بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت رکھے. تو ویور، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر بہت ہی امیزنگ، بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. ویورس، ہماری آج کی ڈیز، آج کا بھی ایڈیز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے. اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو ان میں سے ڈیزائننگ بھی ملے گی، اگر آئیڈیا چاہیے تو آئیڈیاز بھی اویلیبل ہوگا. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک دیکھیں گے. لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو بھی ضرور آئیڈیاز ہوگا کہ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر کتنی خوبصورت ہے لیٹسٹ کلیکشن دکھائی جاتی ہے. ویورز، سچ کی کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ ہی ہوں گے، آئیڈیاز بھی ہوگا کہ ہمارے کلیکشن کس حوالے سے ہے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ ویورز، میری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے. آج کی کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے نیکلیسز لے کر آئی ہوں. گولڈ میں نیکلیسز ہیں، بہت ہی خوبصورت سے، بہت ہی لیٹسٹ یہ نیکلیسز ہے. لانگ میں آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگ اسے نیکلیس کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. کنٹ کے آپ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے نیکلیسز بہت ہی خوبصورت لگیں گے، بہت ہی امیزنگ سے لگیں گے. نیکلیسز کے ساتھ ساتھ دیکھیے کتنے خوبصورت ڈیزائنز میں ہیں، کتنے امیزنگ سے ڈیزائنز میں. مجھے یہ بہت زیادہ پسند آ رہا ہے. اگر آپ لوگوں کو بھی پسند آ رہا ہے تو آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو میری آج کی ڈیزائن کا ڈریس کیسا لگ رہا ہے. بہت ہی خوبصورت یہ کلیکشن ہے ہماری آج کی، 2020 کی برانڈنگ ہے. اگر ایسی اور بھی چاہتے تو آپ لوگ میری نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ لوگ کسی کو گفٹ کے طور پہ دینا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ اسے گفٹ کے طور پہ بھی دے سکتے ہیں. اور آپ لوگ اسے جسے بھی دیں گے، آپ لوگوں کو ہر ٹائپ سے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگیں گے. بہت ہی امیزنگ سی یہ نیکلیسز ہیں، امیزنگ اور یوزفل سے. میں بس یہ دیکھے کہ یہ بھی کتنے خوبصورت. اگر آپ لوگوں کو اسی اسٹائل میں ایئر رنگس چاہیے تو آپ لوگوں کو ایئر رنگس بھی نظر آئیں گے. اگر آپ لوگ اسے خود یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسے خود بھی یوز کر سکتی ہیں. اگر آپ لوگ برائڈل کو یوز کروانا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ اسے برائڈل کو بھی کروا سکتے ہیں. بہت ہی میوزک سے لیٹسٹ یہ ہمارے کلیکشن ہے 2020 کی. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگ میرے چینل پر نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. 2020 کی برانڈنگ ہے. ٹوڈے آئی ایم گونا شو یو دا بیسٹ اینڈ موسٹ اینڈ کلیکشن آف کرنٹ فیشن. آل دا ڈیزائننگ آر ریئلی امیزنگ اینڈ یوزفل. آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو. اینڈ اف یو لائک دا ویڈیو دین پلیز سبسکرائب مائی چینل. یو کین سی آل دا ڈیزائننگ آر ریئلی امیزنگ اینڈ یوزفل. یو کین آلسو کمنٹس اف یو ہیو اینی سجیشن فار اس ٹو امپروو آور چینل. اینڈ یو کین ٹیل اس ان دا کمنٹ سیشن دیٹ وچ ویڈیو وی شوڈ میک مور. پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس بیل آئیکن بٹن اینڈ گیٹ ریگولر اپڈیٹس. تو فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کے ان میں سے کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو، یا آپ لوگوں کے ان میں سے کوئی بھی آپ چینج نظر نہیں آ رہی. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سب سے پہلے آپ لوگ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے اور ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ پہ آپ لوگوں تک پہنچ سکیں. اوکے، اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ از مائی چینل. تھینکس فار واچنگ از مائی ویڈیو.